बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम करंट अफेयर के साथ आपका मेज़बान सैयद आसिफ अली हमदानी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आज की सबसे जो ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि बिलाखिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी साहब को अभी थोड़ी देर पहले अडियाला जेल से रिहा कर दिया गया। उन्होंने मीडिया से मुख्तसर गुफ्तगू की अडियाला जेल के बाहर। उनका ये कहना था कि मुझे 1 माह पूरा कैद तन्हाई में रखा गया और मैं अपनी फैमिली का खसूसी तौर पर शुक्रगुजार हूँ कि मेरे बेटे बेटियों और मेरी जो वाइफ हैं उन्होंने मुझे फुल सपोर्ट किया। उन्होंने किसी भी लम्हे मुझे मायूस नहीं होने दिया और मेरी हौसला अफजाई की, और उन्होंने कहा कि आप डट के रहें, हमारी वजह से आप बिल्कुल कभी कहीं पे भी आपको कोई परेशानी नहीं होगी, और बाकी अल्लाह पे छोड़ें, अल्लाह हक और सच के साथ है। उन्होंने कहा आज हक की फतह हुई है और मेरे ऊपर MPO के तहत जितने भी मुकदमात हैं वो गैर कानूनी थे। अदालत ने आज वाज़ेह तौर पे उनकी रिहाई के दौरान भी बड़ी तफसीली फैसला दिया कि उनके किसी भी MPO के तहत किसी और मुकदमे में गिरफ्तार ना किया जाए। शाह महमूद कुरैशी ने यह भी कहा कि मैं अभी थोड़ी देर बाद यहाँ रावलपिंडी से मैं लाहौर जा रहा हूँ सीधा, और मेरी इमरान खान साहब से एक तफसीली मुलाकात होनी है, फिर उसके बाद मैं अगले लाए अमल के लिए जो है वो मीडिया से गुफ्तगू करूँगा। उन्होंने मीडिया को साफ साफ सवाल और जवाब से रोक दिया। उन्होंने कहा कि इस वक्त मैं कुछ नहीं कह सकता और मैं आइंदा का लाए अमल जो है वो चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब से मुलाकात के बाद करूंगा। उन्होंने कहा कि मैंने जेल के अंदर बहुत कुछ सोचा है। उन्होंने ये भी कहा कि इस वक्त PTI के जो रुकन हैं, उनके ऊपर अरकान हैं, जो जिम्मेदारान हैं, उनके ऊपर बड़ा बुरा वक्त है और वो बड़ी आजमाइश का वक्त है। वो हौसले, हिम्मत और इस्तिकामत के साथ जो है वो ये तमाम जितनी भी सहूलतें हैं कैदोबंद की वो झीलें। और उन्होंने कहा कि मुझे मेरे इल्म में है कि बहुत सारे जो बेगुनाह लोग हैं उनको जेलों में डाला गया। उनकी रिहाई के लिए भी उन्होंने कहा जी कि हम खसूसी इक़दाम कर रहे हैं और करेंगे। नाज़रीन, दूसरी जानिब आज एक कत्ल हुआ है और वो बलूचिस्तान में हुआ है। बलूचिस्तान के एक सीनियर जज हैं अब्दुल रज़ाक, उनको नामालूम अफराद ने आज क्वेटा में एयरपोर्ट के करीब उनके ऊपर फायरिंग की गई आज सुबह और उनको शहीद कर दिया गया। उनके बारे में ये इत्तलात आ रही हैं कि वो इमरान खान का जो गद्दारी का केस है उसमें वो इमरान खान के खिलाफ वकील थे, और जो ही उनका कत्ल हुआ थोड़ी देर बाद हमारे एक नाकबत अंदेश वफाकी वजीर कानून, वो कम है और वफाकी वजीर आग ज़्यादा है, वो आग लगाने में बहुत मास्टर हैं, वफाकी वजीर कानून अता तारड़ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली और उन्होंने डायरेक्ट बराह रास्त इमरान खान साहब को सीनियर वकील अब्दुल रज़ाक का कातिल करार दिया, और उन्होंने कहा कि ये कत्ल इमरान खान साहब ने कराया और हम FIR इमरान खान साहब के पे कराएंगे। नाज़रीन, यही हमारी सियासी जो हमारी इस वक्त रसाकशी है, इसी की वजह से पूरा निज़ाम जो है वो हर वक्त तज़ब्ज़ुब का शिकार रहता है। हमारे सियासतदानों ने कभी भी ये नहीं सोचा कि ये जितने हम गलत काम करते हैं, जो हम गलत मुकदमात, झूठे मुकदमात बनाते हैं, ये आने वाले दिनों में हमारे गले पड़ेंगे। हर दौर हुकूमत में ये होता रहा है। इंतकामी कार्रवाइयों का लामुतनाही सिलसिला इस वक्त जो इस दौर में हो रहा है, ये माजी में किसी हुकूमत, डिक्टेटर हुकूमत में भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। ऐसे ऐसे मुकदमात बनाए जा रहे हैं जिनका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। फौजी अदालतों के बारे में भी बातें जो है वो सरेआम की जा रही हैं कि जितने यहाँ पॉलिटिकल लीडर्स हैं और उनका ट्रायल जो है वो फौजी अदालतों में। खुदा का खौफ करें, आप सियासत को इस हद तक इंतकाम पे ना ले आएं और ज़ाती दुश्मनी पे ना ले आएं कि ये जमहूरियत का जो इस वक्त एक ढोंग है ये भी ज़मीन बोस हो जाए। आप फिर जितनी भी सियासी जमातें ये इस किस्म के जो इक़दाम करती हैं, उनके हाथ एंड पे कुछ भी नहीं लगता और वो फिर अपना रोना शुरू कर देते हैं कि हमने जी अमरीत के दौर में हमने बड़ी जी जमहूरियत के लिए जद्दोजहद की। और लानत है ऐसी जमहूरियत पे जिसके अंदर आप एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए हर हद को गुजर जाएं। ये कौन सी जमहूरियत है? जमहूरियत तो रवादारी का नाम है, जमहूरियत तो बर्दाश्त का नाम है, जमहूरियत तो एक दूसरे को जो है वो उसकी इस्लाह का नाम है, जमहूरियत अवाम की खिदमत का नाम है,
جمہوریت عوامی مسائل کے حل کا نام ہے. جمہوریت عوام کے جو ووٹ کی طاقت سے جب آپ اسمبلیوں کے اندر پہنچتے ہیں تو ان کا حق جو آپ کے اوپر ہے حلقہ عوام کا، آپ اپنے حلقے کے عوام کے ساتھ جو وعدے کرتے ہیں وہ پورا کرنے کا نام ہے. جہاں پہ آپ بدعہدی کرتے ہیں قومی اسمبلی کے اندر، جب آپ حلف اٹھاتے ہیں اس ملک کی مخاطر اور کہتے ہیں کہ ہم بے لوث اس ملک کی خدمت کریں گے، وہاں آپ کے مفادات آ جاتے ہیں، وہاں پہ آپ ذاتیات کو لے آتے ہیں، وہاں پہ آپ اپنی جھوٹی انا کو لے آتے ہیں، اور وہاں پہ آپ جو ہے وہ پبلک کے مسائل حل کرنے کے بجائے آپ اپنے جو آگ آپ کے اندر بھڑک رہی ہوتی ہے انتقام کی، آپ اس کو بجھانے کے لیے ہر حربہ استعمال کرتے ہیں. اپنے مخالف کو آپ نیچا دکھانے کے لیے ہر قسم کی گھٹیا حرکتیں کرتے ہیں، جس کا ماضی میں کہیں پہ بھی مثال نہیں ملتی جو اس دور میں ہو رہا ہے. ناظرین، یہ انتہائی پرفتن دور ہے. یہ اس قسم کی جمہوریت کا عوام اس سے عاجز آ چکے ہیں. یہ جمہوریت نہیں ہے، یہ بیسیکلی مفادات کی جنگ اس وقت لڑی جا رہی ہے، اور ہر شخص اپنے مفاد کے لیے دوسرے کو برا بھلا کہہ رہا ہے. انتقام کی جو آگ بھڑک رہی ہے، یہ اس کے اندر پورے ملک جو ہے وہ لپیٹ میں آ رہا ہے، اور یہ آگ اگر اسی طریقے سے جلتی رہی، اس کو کسی نے ٹھنڈا کرنے کی کوشش نہ کی، تو یاد رکھنا کہ پھر نہ رہے گی داستان ہماری داستانوں میں. ناظرین، آج چیف جسٹس سپریم کورٹ عطا محمد بندیال کے پاس آڈیو لیکس کیس لگا ہوا تھا. اس میں انہوں نے اٹارنی جنرل آف پاکستان سے استفسار کیا کہ آپ یہ بتائیں کہ یہ ویڈیو کون بنا رہا ہے. انہوں نے کہا جی کہ حکومت نے ایک انکوائری کمیشن مقرر کیا اور وہ ہی بتا سکتا ہے کہ یہ اس پہ انکوائری ہو رہی ہے. انہوں نے کہا جی انکوائری سے پہلے وفاقی وزیر داخلہ اپنے ایک پریس کانفرنس کے دوران یہ ججز کے اوپر بے جا الزامات کی ویڈیو کیسے وائرل کر رہے ہیں کہ پہلے ویڈیو وائرل کر دی ہے، اب اس کی تحقیقات کی جا رہی ہے. انہوں نے کہا یہ کس مہذب معاشرے میں ہوتا ہے، اور جو کچھ ججوں کے ساتھ آپ کر رہے ہیں، کیا یہ آپ کا انصاف کا ترازو جو ہم نے باہر لگایا ہوا ہے یہ اس کا تقاضا ہے؟ اٹارنی جنرل نے کہا جی کہ جو کمیشن ہے، حکومت نے جو کمیشن بنایا ہے آڈیو لیکس کے لیے، وہ ہی حتمی فیصلہ کرے گا. تو جج صاحب نے کہا جی کہ ہم یہاں کس لیے بیٹھے ہیں؟ اب ججز کے اوپر جھوٹے الزامات کا فیصلہ بھی گورنمنٹ کی کمیٹیاں کریں گی. انہوں نے کہا کہ ہمارے جو سپریم کورٹ کا اپنا ایک سسٹم ہے، اس کے اندر انصاف جزا سزا کا موجود ہے، اور ہم خود کریں گے. ناظرین، یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ ہمارے ادارے اب اس حد تک پولیٹیلائز ہو چکے ہیں. جو ادارے کبھی بہت مقدس سمجھے جاتے تھے، ان اداروں کے اندر بھی گروپ بندی ہے، اور وہاں پہ بھی پسند ناپسند کی جو ہے وہ معاملات چل رہے ہیں، اور ایک گروپ جو ہے وہ دوسرے گروپ کی کردار کشی پہ تلا ہوا ہے. جہاں پہ میزان کھڑا کیا جاتا تھا، جہاں پہ لوگ ایسے ایک اور ادارہ ہے جس کو لوگ کھڑے ہو کے سلوٹ مارتے تھے اور فخر کرتے تھے، آج وہاں پہ بھی نفرت کی جو آگ ہے وہ پھیل چکی ہے. ناظرین، یہ جو ہمارا سلسلہ ہے یہ رکنا چاہیے، کیونکہ یہ ہمارے معاشرے کو دیمک کی طرح چاٹ رہا ہے. ہم مہذب معاشرے سے ایک تذبذب والے معاشرے میں تبدیل ہو چکے ہیں. ہماری جو انائیں ہیں وہ ہمیں کچھ کرنے نہیں دے رہی ہیں. ہمارے جو اصلاح کے پہلو ہیں وہ ختم ہوتے جا رہے ہیں. ہم تنقید صرف دوسرے پہ کرتے ہیں، ہم نے کبھی اپنی اصلاح کا سوچا نہیں ہے. ناظرین، یہ سلسلہ اگر نہ رکا تو اللہ نہ کرے پاکستان کے اوپر ایک مرتبہ پھر بڑے جو ہے وہ برے حالات جو ابھی ہیں اس سے برے آنے والے ہیں. بجٹ کے بارے میں بھی یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ یہ بجٹ سخت ہوگا. خصوصی طور پہ پراپرٹی کے جو ریلیٹڈ معاملات ہیں اس کے اوپر ٹیکسز ڈبل کیے جا رہے ہیں، یعنی پراپرٹی ٹیکس جو ہے وہ بڑھایا جا رہا ہے. پراپرٹی ٹرانسفر ٹیکس جو ہے فائلر نان فائلر کا وہ ڈبل کیا جا رہا ہے. اسی طریقے سے اور بہت سارے جو ہیں وہ ٹیکسز جو ہیں وہ لگائے جا رہے ہیں، جس سے اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں اضافہ ہوگا. ایک سیکٹر کے اوپر وزیر اعظم نے آج شہباز شریف صاحب نے ایک ہنگامی میٹنگ کی ہے کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ جو نوجوان ہیں ان کو اپنا کاروبار شروع کرنے کے لیے کوئی ایک نئی اسکیم لانچ کی جا رہی ہے، جس کے تحت تاکہ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکیں.
اس کے لیے بجٹ میں ایک مخصوص بجٹ میں ایک جو ہے وہ تخمینہ لاگت جو ہے وہ مختص کی جا رہی ہے، خصوصی طور پہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کے حوالے سے، کہ بلا سود قرضے دیے جائیں گے نوجوانوں کو تاکہ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس وطن عزیز کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، سلامتی میں رکھے، اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔